ومن الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وبين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاء جہاں اللہ رب العالمین نے ایمان والوں کو مخاطب کیا
تعلیمات کو مکمل طور سے اختیار کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا چاہیے. یہی وجہ ہے, یہی اسباب ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام دنیا کی آلائشوں سے, دنیا کی رنگینیوں سے, دنیا کی چمک دمک اور دنیا میں جو ان کا استعمال کی جاتی ہے, جس میں اسلام کی مخالفت کی جاتی ہے, صحابہ اکرام اور خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے اتنے زیادہ قریب تھے, اس سے اتنے زیادہ دور تھے, ان کی زندگی ان آلائشوں سے اتنی زیادہ پاک تھی کہ اس کے بارے میں بیان کرنے یا وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ان لوگوں کا خیال ہوتا تھا کہ گھروں میں کھانے کے لیے اگر کچھ ہوتا تھا, کوئی قریب آ جاتا تھا, اس کو لوٹ کے پلا دیا کرتے تھے اور خود پانی پی لیا کرتے تھے. ان لوگوں کی یہ صورت حال تھی, صدقات و خیرات کی اتنی زیادہ توقع ہوتی تھی کہ جنگ تبوک کے موقع پر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ کون ہے جو اپنا سرمایہ مسلمانوں کی فوج کی تیاری کے لیے, اسلامی جہاد کی تیاری کے لیے صرف کرتا ہے, وقف کرتا ہے, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دوڑے دوڑے اپنے گھر آئے, اپنے سارے کے سارے سرمایہ میں سے, سارے کے سارے سال و سامان میں سے آدھا سال و سامان لیا اور خوشی خوشی پہنچتے ہیں کہ شاید آج میں سبقت کر رہا ہوں, شاید آج مجھ کو جنت کی بشارت دے دی جائے, شاید آج اللہ اس کے رسول مجھ سے خوش ہو جائے. اس شوق سے وہ خوشی خوشی پہنچے. دیکھتے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت موجود ہے اور فرما رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ میرے کل کائنات ہے, یہ میرا سارا کی سارا سال سامان ہے, آپ اس کو اسلام کے لیے وقف کر دیجئے, اس کو اسلام کی سربلندی اور اسلامی جہاد کے لیے قبول فرما لیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تم گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے؟ انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں گھر والوں کے لیے صرف اللہ اس کے رسول کی محبت چھوڑ کر کے آیا ہوں, میں نے اللہ رب العالمین پر اعتماد کیا ہے, اللہ رب العالمین پر توکل کیا ہے, اللہ رب العالمین روزی روٹی دینے والا ہے, آپ اس سارے کے سارے سال سامان کو اسلام کے لیے وقف کر دیجیے. یہ سن کر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تب مجھ کو پتا چلا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں اور اسلام کی نظر میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا مقام اس سے اونچا کیوں ہے. وہ سارا کی سارا سرمایہ لے کر آئے اور سارا کی سارا اللہ کی راہ میں وقف کر دیا. یہ صورت حال تھی صحابہ اکرام کی, یہ صورت حال تھی ہمارے اسلام کی کہ صحابہ اکرام پیٹ پر پتھر باندھ لینا تو گوارا کر لیا کرتے تھے, لیکن کوئی بھوکا ان کے دروازے سے گزر جائے یہ بات گوارا نہیں ہوتی تھی. ان لوگوں کی یہ صورت حال تھی کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کیفیت ہوتی تھی کہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو زارو قطار گویا کرتے تھے. صاحب اکرام خود کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے تو اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے گئے, پھر آپ اتنے زیادہ پریشان کیوں ہوں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے اوپر اللہ رب العالمین کے احسانات زیادہ ہیں, اس وجہ سے اس کی شکر گزاری کا تقاضا بھی زیادہ ہے. اللہ رب العالمین نے مجھ کو نبی بنایا, سید الانبیاء بنایا, مجھ کو معجزات عطا کیے گئے, میرے اوپر قرآن مجید جیسی عظیم کتاب نازل کی گئی, تو اللہ رب العالمین کے شکر گزاری کا تقاضا اتنے کہیں زیادہ ہے. صاحب اکرام ذکر کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام الليل کرتے تھے, تہجد پڑھا کرتے تھے, اتنا لمبا قیام کرتے تھے کہ آپ کے پاؤں مبارک میں بڑا مل جایا کرتا تھا, آپ کے پاؤں مبارک پھول جایا کرتے تھے. صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ اتنا لمبا قیام کرتے تھے کہ اپنے رات بھر کے قیام میں تقریباً 10 رکعت میں 10 بارے کی تلاوت کر دیا کرتے تھے. یہ کیفیت ہوتی تھی کہ سورہ بقرہ ختم ہوئی, سورہ آل عمران ختم ہوئی, سورہ نساء ختم ہوئی, سورہ توبہ کے اختتام تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رات بھر کے قیام میں تلاوت کر جاتے تھے. اور صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ آپ کے رکوع اور سجدے بھی ویسے ہی ہوتے تھے جس طرح سے آپ کا قیام ہوتا تھا. رکوع بھی طویل, سجدے بھی طویل اور قیام بھی اتنا ہی طویل. روتے اور گڑگڑاتے بھی ہیں, جہاں پر آئے تھے بشارت آتی تھی وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تھے, اللہ رب العالمین سے سوال کیا کرتے تھے, لیکن جہاں پر عذاب کا تذکرہ ہوتا تھا وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زار و قطار رویا کرتے تھے, آپ کی آنکھوں سے زار و قطار آنسو نکلا کرتے تھے. یہ کیفیت کس کی تھی؟ یہ کیفیت اس ہستی کی تھی جس کے آگے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے گئے. یہ کیفیت اس صحابہ اکرام کی تھی جن کو اللہ رب العالمین نے خود اپنے دین کے لیے منتخب فرمایا تھا. یہ
اسی دنیا کے اندر اللہ رب العالمین نے یہ خوشخبری سنا دی کہ رضی اللہ عنہ وارضوا عنہ اللہ رب العالمین سے راضی ہے. یہ لوگ اللہ رب العالمین سے راضی ہے. رضا مندی کا سرٹیفکیٹ مل چکا تھا ان صحابہ کرام کے بارے میں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو یاد کر کہہ دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول کو مخاطب کر کے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اگر یہ لوگ چھوٹے پرانے کپڑے پہنتے ہیں نہایتی غربت کی زندگی گزارتے گھروں میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا ہے کھجور اور پانی پر گزارا کرتے لیکن اس کے باوجود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ اپنے معاملات میں ان صاحب اکرام سے مشورہ کریں. یہ صورتحال کی صاحب اکرام کی کہ ایک صحابی رسول آتے کہتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس صرف ایک چادر ہے میں اس میں نماز پڑھتا ہوں جب قیام کی حالت میں ہوتا ہوں تو میرا سطر ڈھکا ہوا رہتا ہے میرے گھٹنے کے نیچے تک کا حصہ ڈھکا ہوا رہتا ہے لیکن جب میں رکوع اور سجدے کی حالت میں جاتا ہوں تو میرے ران کا کچھ حصہ کھل جاتا ہے. آپ بتلائیے آپ ہی کی جو تعلیمات ہے کہ مومن مرد کے ران کے نیچے تک کا حصہ گھٹنے کے اوپر تک کا حصہ ڈھکا ہوا ہونا چاہیے یہ قدر کی چیز ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر تمہاری کل کائنات نہیں ہے اگر تمہارے پاس صرف ایک چادر ہے تو جاؤ اسی طرح سے نماز پڑھو. اللہ رب العالمین نے فرما دیا کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اللہ رب العالمین نے کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ مقدر نہیں بنایا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب بتا رہا ہے کہ آپ کے پاس کوئی دوسری چادر نہیں تھی کہ آپ اس صحابی رسول کو نواز دیتے. آپ کے کسی ساتھی کے پاس اتنا مال و متاع نہیں تھا کہ آپ کسی کو حکم دیتے کہ صحابی رسول کو تھوڑی سی مدد کر دی جائے. یہ صورت حال تھی صحاب اکرام کی. اتنا ہی نہیں عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو دیکھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیش اخرا کی تیاری کا ذمہ دیا. آپ نے فرمایا کہ من جہاد جیش الاسواس فلہم جنۃ کہ جو آدمی جیش اخرا کو تیار کرے گا میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں جنت کی بشارت سناتا ہوں. جو بیر رومہ کو خرید کر کے مسلمانوں کے لیے وقف کرے گا میں اس کو بھی جنت کی بشارت دیتا ہوں. یہ بشارتیں سننے کے بعد عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے اس دور میں اپنے جیب خاص سے 24 درہم میں بیر رومہ کو خرید کر کے اس کو ساری انسانیت کے لیے وقف کر دیا. جیش اخرا کو مکمل طور سے تیار کیا. روایت لکھتے ہیں کہ ایک رسی کی کمی بھی عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے نہیں چھوڑی. لیکن دوسری جانب ان کی نجی زندگی کیا ہے؟ ان کے ذاتی زندگی کی یہ کیفیت تھی کہ ایک صحابی رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے کہتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں نہ کھانے کے لیے کچھ ہے نہ پینے کے لیے کچھ ہے نہ اوڑھنے اور پہننے کے لیے کچھ ہے. آپ تھوڑا سا تعلق کر دیں کسی ساتھی سے کہہ کر کے میری تھوڑی سی مدد کروا دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم جاؤ عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے پاس وہ تم کو نواز دیں گے ان سے تم اپنی ضرورت کا تذکرہ کرو وہ تم کو بے نیاز کر دیں گے. وہ صحابی رسول عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے گھر آتے غالب الفجر کی نماز کا بعد کا وقت تھا. انہوں نے سنا کہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ اپنی بیوی کو اپنی اہلیہ کو رضی اللہ عنہ کو ڈانٹ رہے ہیں کہ کل رات تم نے چراغ میں بتی اتنی موٹی کیوں جلا دی کہ دو رات کا تیل ایک ہی رات میں جل گیا. ساتھی رسول یہ سن کر واپس آئے تھے کہتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کے پاس اتنا زائد تیل نہیں ہے کہ وہ ایک رات میں زائد جلا سکے وہ میرا تعاون کیا کرے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم جاؤ ان سے اپنی ضرورت کا تذکرہ تو کرو وہ تم کو نواز دیں گے. وہ صحابہ رسول آپ کے کہنے کے مطابق آتے اور یہی صورت حال ہوتی ہے. یہ کیفیت بھی ہمارے اسلام کے ساتھ کی زندگی کی کہ جہاں پورے لشکر کو تیار کرنا ہو وہاں سخاوت کا یہ عالم اور جہاں اپنی نجی زندگی ہے اپنی ذاتی زندگی ہے وہاں یہ عالم کہ اپنی بیوی سے کہہ رہے کہ چراغ میں بتی موٹی کیوں جلا دی کہ دو رات کا تیل ایک رات میں جل گیا. یہ کیفیات بھی ہمارے اسلام کی. آج کے دور میں مسلمانوں نے اپنے آپ کو مسلمان موسم کر لیا. مسلمانوں نے یہ اعتماد کر لیا کہ ہم پکی اور سچے مسلمان ہیں جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک کو دیکھ لیں سیرت رسول اور صحابہ اکرام کی سیرت کا مطالعہ کر لیں. وہ صحابہ اکرام جن کے بارے میں قرآن مجید جنت کی بشارت دیتا ہے جن صحابہ اکرام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اشرف مبشرہ میں شامل کرتے ہیں اس کے باوجود ان لوگوں کی یہ کیفیت ہوتی تھی کہ وفات کے وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یہ وصیت کرتے ہیں کہ میرے ذاتی مال و متاع کو بیچ کر کے پوری زندگی میں نے بیٹھ
درج کیا ہے تو سارے کے سارے مال کو بیت المال میں لوٹا دیا جائے. خلیفہ وقت ہونے کی حیثیت سے ان کو بیت المال سے تصرف کا پورا اختیار تھا, بیت المال میں خرچ کرنے کا پورا اختیار تھا. اس کے باوجود یہ وصیت کرنا ان کے تقوی اور پرہیزگاری اور ان کے پکا اور سچا مسلمان ہونے کی وقت ان کی پختہ دلیل ہے. اتنا ہی نہیں, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو دیکھ لیں, یہ سارے کے سارے وہ صاحب رسول ہیں جو انبیاء کرام کے بعد بالتحقیق سب سے افضل صاحب رسول اور یہ دوسرے سب سے افضل صاحب رسول. اتنا ہی نہیں, ان کو بھی جنت کی بشارت دی گئی. ان لوگوں کی رائے کی تعریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے موقف کے خلاف ان لوگوں کی موقف پر قرآن مجید کی کئی آیتوں کا نزول ہوتا ہے. اس کے باوجود نجی زندگی کیا ہے, ذاتی زندگی کیا ہے, گواہ ملتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ رات کے وقت بیدار ہوتے تھے, رات کے وقت اٹھتے تھے, اپنے ہاتھ اور پیر کو نوچتے تھے اور اپنے ہاتھ اور پیر کو نوچ کر کے کہتے تھے کہ عمر تو نے آخرت کے لیے کیا کیا ہے, تو نے آخرت کے لیے کی کی تیاری کی ہے. اتنا ہی نہیں, اپنے دور خلافت میں ایک مرتبہ مشق پر نکلے, ایک بڑھیا کو کہتے ہوئے سنا. بڑھیا اپنی بیٹی سے کہتی ہے کیا ہمارا خلیفہ پتا نہیں کیسا ہے, اس نے ہمارے لیے کھانے پینے کا انتظام نہیں کیا. یہ سن کر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ رونے لگے, بیت المال میں آئے, اپنے پیٹھ پر گلنے کی بولی یاد کر کے اس بڑھیا کے سامنے پٹک دی اور پھر اس سے پوچھا کہ تمہارے خلیفہ کے بارے میں کیا خیال ہے. یہ صورت حال تھی ہمارے اخلاق کی. آج کے دور میں حلال ملے گا حرام, اصل مسئلہ ہے کہ بیل بیلنس مضبوطی ہونا چاہیے. حلال ملے گا حرام, پڑوسی کے پاس جیسی گاڑی ہے اس سے زیادہ قیمتی گاڑی ہونی چاہیے. حلال ملے گا حرام, دوستوں سے دنیاوی معاملات میں شفقت کرنے میں ہم حلال و حرام کی بھی تمیز نہیں کرتے. اس کے باوجود یہ توقع لگائے بیٹھے کہ اللہ رب العالمین ہمارے اوپر ظالموں کو مسلط نہیں کرے گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا قل لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فلیتوکل المؤمنون. اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے یہ مصیبتیں جو آتی ہیں یہ اللہ رب العالمین نے مقدر کر رکھی ہے, یہ مصیبتیں ہم کو آزمانے کے لیے ہوتی ہیں, لیکن مومنین کو چاہیے کہ وہ اللہ رب العالمین پر توکل کرے. اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل, کہ اس دنیا کے اندر اس طرح سے زندگی گزارو گویا کہ تم ایک اجنبی ہو, غربت کی زندگی گزار رہے ہو, یا تم مسافر ہو, چلنے والا, سفر کرنے والا, محدود ساز و سامان لے کر کے نکلتا ہے کہ کہیں کوئی کمی نہ پڑے, نہ یہ سامان پیارا ہو جائے, سفر کا بوجھ نہ بن جائے. وہ محدود ساز و سامان لے کر کے نکلتا ہے. مومن کی زندگی بھی اسی طرح سے ہوتی ہے کہ وہ ایک مسافر کی طرح سے زندگی گزارتا ہے. اور ابن عمر رضی اللہ عنہ کا مشہور قول جو کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اذا امسیت فلا تنتظر الصبا واذا اصبحت فلا تنتظر المساء, کہ جب شام کر دو تو صبح کا انتظار نہ کرو. کیونکہ مومن کی زندگی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے ہر لمحے کو آخری لمحہ سمجھتا ہے. جب شام کر دو تو صبح کا انتظار نہ کرو, صبح کر دو تو شام کا انتظار نہ کرو. اور اسی زندگی کو مسافر اور غربت کی زندگی کہا جاتا ہے. اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ حکم دیا کہ ہم دنیا سے دور رہا کر کے, دنیا سے محبت کر کے, دنیا کے سامنے گھٹنے ٹیک کر کے, دنیا کی چمک دمک اور دنیا کی رنگینی اور مگن ہو کر کے زندگی نہ گزارے, زندگی گزارے تو ہمارا ایک ہدف و مقصد ہو. اور وہ مقصد یہ ہے کہ ہم اس دنیا کے اندر آخرت کی تیاری کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا مزرعہ الآخرہ, یہ دنیا یہ آخرت کی کھیتی ہے. یہاں انسان جو بوئے گا وہی آخرت میں کاٹے گا, جو عمل کرے گا اسی کا جزا اور سزا اس کے ساتھ آخرت میں کیا جائے گا. اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر زندگی گزارو تو تمہارا ایک ہدف اور مقصد ہو, اور وہ مقصد یہ ہے کہ تم اس دنیا کے اندر آخرت کی تیاری کرو. کیونکہ اللہ رب العالمین نے وعدے دور سے فرما لیا کہ ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان مسؤولا, یہ آنکھ, یہ کان, یہ دل, ان ساری کی ساری چیزوں سے قیامت کے دن سوال کیا جائے گا. انسان کے منہ سے قوت گویائی ختم کر دی جائے گی, صدق کر لی جائے گی, انسان کے منہ میں قوت گویائی باقی نہیں رہے گی. اليوم نخدم على افواههم وتكلمنا ايديهم
بدقسمتی کیا ہے؟ بدقسمتی یہ ہے کہ ہم جھوٹ بولے تو مسلمان، کسی کو دھوکہ دے تو مسلمان، کسی کے ساتھ بدسلوکی کرے تو مسلمان، ہم چلے تو غیر اسلامی طریقے سے، غیر اسلامی رواج کو ترتیب دینے کے لیے، ہم اپنے گھروں میں رہیں تو غیر اسلامی طریقے سے، اس کے باوجود ہم یہ امید لگائے بیٹھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی مدد آئے گی۔ یہ مصیبتیں جو آتی ہے، یہ سارے کے سارے ہمارے قلبوں کو بھر لیا ہے۔ وَأَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ۔ جو کچھ بھی مصیبت لاحق ہوتی ہے، یہ سارے کے سارے ہمارے قلبوں کا نتیجہ ہے۔ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، اس کے باوجود اللہ رب العالمین ہمارے بہت سی دردش اور برائیوں کو معاف کروا دیتا ہے۔ یہ مصیبتیں جو آتی ہے، یہ ہمارے قلبوں کا نتیجہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر ظالموں کو مسلط کر کے یہ وعدے کر دیا کہ تم حقیقت میں مسلمان باقی نہیں ہو، لہٰذا اس مصیبت اور اس پریشانی کو بھوکو یاد کیجیے، جب کہ بد ہو جب کہ ان کو سارے کام تو وہ دور وہ عظیم منہ ہے، وہ عظیم یادیں، وہ عظیم شخصیات جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے اپنی رضامندی کا سرٹیفکیٹ دیا، جب وہ جنگ عہد جس سے حنظلہ رضی اللہ عنہ جیسی شخصیت کو جامع شہادت ملا ہوا، جن کو فرشتوں نے خوش کر دیا کیونکہ وہ جنابت کی حالت میں تھے، اس نہیں کر سکتے تھے، اسی رات ان کی شادی ہوئی تھی اور وہ جنگ شرکت کے لیے آیا تھے اور شہید ہو رہے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ اتباع رسول نے، محبت رسول نے، حب رسول کی پیروی نے یہ انہیں دیوانے ہو گئے تھے کہ اللہ رب العالمین نے ان کو یہ مقام بتا دیا جو مقام نہ فرشتوں کو مل سکا، نہ انبیاء کرام کو مل سکا، باقی الملائکہ کے نقب سے تنہا یہ سامی رسول ہے جن کا تذکرہ صحابہ کرام کی سیرت میں اور اسلامی داستانوں کے اندر ملتا ہے۔ اسی جنگ احد کے اندر مسلمانوں نے جہاں ان کی شہادت کے بعد تھوڑی سی غلطی کی، اللہ جو کہ اشتہاری غلطی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سمجھنے کی غلطی تھی، اللہ رب العالمین نے پاسا پلٹ دیا، فتح کو شکست میں تبدیل کر دیا۔ آج کے دور میں نماز سنت رسول کی مخالفت میں ہمارا چلنا پھرنا، کھانا پینا، ساری کی ساری چیزوں میں لین دین، ان ساری کی ساری چیزوں میں ہم شرکیات و بدعات اور خرافات کے شکار ہیں۔ اس کے باوجود ہم یہ امید لگائے بیٹھے کہ اللہ رب العالمین کی مدد آئے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وعد بن جبل رضی اللہ عنہ کی حدیث سے کہتے ہیں کہ كنت ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم على حمار یقال له عفیر فقال یا معاذ اتدنی ما حق الله على العباد وما حق العباد الى الله قال كنت الله واسلم علم قال فان حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد الى الله ان لا يعذب من لا يشرك به شيئا قال كنت يا رسول الله افلا ابشر الناس قال لا تبشروهم فينتقدوا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ آج مسلمانوں کو اگر دو دنوں میں تقسیم کر دیا جائے تو یہ بھیجا نہیں ہوگا۔ مسلمانوں کا ایک طبقہ کہ اللہ کی عبادت کرتا ہے، کہ اللہ کا توکل کرتا ہے، اولاد مانگنی ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی متعین بھی ہوتے ہیں، قبروں کو پختہ بنانا، قبروں کا پھول اور چادر چڑھانا، قبروں پر چڑھ کر کے اس کی توہین کر کے اس پر تعمیرات کرنا، یہ ساری کی ساری چیزیں اسلام اور اسلامی تعلیمات کے شریف خلاف ہے۔ قبروں کو پختہ بنانے سے اور قبروں کو پر تعمیرات کرنے سے، اس پر پھول اور چادر چڑھانے سے، اس کا طواف کرنے سے، اس پر تلاوت کرنے سے، ان ساری کی ساری چیزوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحیح روایت کے اندر منع فرمائے، لیکن اس کے باوجود مسلمان آج کے دور میں ان کو اپنا پیر مانتا ہے۔ ہر ہر جگہ پر مسلمانوں کے یہاں ایسی شخصیات موجود ہوتی ہے جو غیر اللہ کی شرط میں پوجی جاتی ہے، مسلمان ان پر اعتماد کرتا ہے تو مسلمانوں کا ایک طبقہ غیر اللہ کی عبادت کرتا ہے، غیر اللہ کی حاجت روائی کرتا ہے، غیر اللہ کے کوٹ کی مشکلات کو دور کرنے کا ذریعہ سمجھتا ہے، تو دوسری جانب مسلمانوں کا ایک طبقہ تو یہ ہے جو غیر اللہ کی عبادت تو نہیں کرتا، غیر اللہ کی عبادت کا انکار بھی کرتا ہے، توحید کے تقاضوں کو بجا بھی لاتا ہے، لیکن اللہ رب العالمین پر اعتماد اور توکل کی یہ کیفیت ہے کہ وہ اس خوش پہلی میں مبتلا ہے کہ میں نمازیں پڑھوں یا نہ پڑھوں، اللہ رب العالمین پر توکل حاصل ہو جائے گا، میں نمازیں پڑھوں
اتهام اسلام پر اتهام علماء کرام پر جو ان کی اچھائی کے لیے دو بول بول دیے, جو ان کو اس دنیا کے اندر ترقی اور تردد کے اسباب واقف کراتے, اس کے موجود ہی علماء کرام کو مجھے سمجھایا جائے. اللہ رب العالمین ہم آپ کو اوپر صحیح انداز سے تعمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی سواری پر پیچھے بیٹھا ہوا تھا. ایک خچر جس کو اوفیل کہا جاتا تھا اس پر معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سواری کو ہاں رہے تھے. آپ دیکھیں اس عظیم قیادت کو, اس عظیم شخصیت کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بچے کو اسلام کی تعلیم دینے کے لیے اپنے سوال کو پیچھے بیٹھا رکھا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو دنیا کے سب سے بڑے عالم تھے, انہوں نے ایک بچے کو اسلام کی تعلیم دینے کے لیے اپنے سوال کو پیچھے بیٹھا دیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا, نہایت شفقت کے ساتھ پوچھتے کہ یا معاذ اتدری ما حق اللہ علی العباد وما حق العباد علی اللہ. بہت ہی بنیادی سوال آج مسلمانوں نے ان جیسی روایت کو غور کر کے, اس کے تراجم کو غور کر کے, اس کے مفاہیم پر غور فکر نہیں کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کیا معاذ کیا تم کو معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین کا بندوں پر کیا حقوق ہے اور بندوں کے اللہ رب العالمین پر کیا حقوق ہے. انصاف دیکھیے اللہ رب العالمین کا کہ اللہ رب العالمین نے بندوں پر کچھ حقوق واجب کیے تو اپنے اوپر بھی کچھ حقوق واجب کر لیے, جبکہ اللہ رب العالمین بے نیاز ہے, کسی چیز کا پابند نہیں ہے, کسی چیز کا محتاج نہیں ہے. اس کے باوجود اللہ رب العالمین نے کچھ حقوق اپنے اوپر بھی واجب کیے. اللہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے معاذ کیا تم کو معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین کے بندوں پر کیا حقوق ہے اور بندوں کے اللہ رب العالمین پر کیا حقوق ہے. اللہ کے رسول معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ ہو رسول کو عالم, کہتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو غالب گمان نہیں ان کو جواب معلوم رہا ہوگا, لیکن اس کے باوجود آپ کے زبان مبارک سے سن کر کے اجمیر کے قصور کے لیے اور اچھی طرح سے ذہن نشین کر لینے کے لیے انہوں نے کیا اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. اللہ کے رسول آپ اس کو بتلا دیجیے, آج کے دور میں تھوڑا سا علم کیا جائے, چند کتابوں کا مطالعہ کیا کر لیا جائے, انسان دوبارہ نہ سیکھتا ہے کہ گویا تم دنیا کا سب سے بڑا عالم ہو. یہاں پر دعا کی جبل رضی اللہ عنہ جو اسلام کی بنیادی روایت کو روایت کرنے والے, جن کی روایات کے بغیر ہم دعوت و تبلیغ کے قافلے کو آگے نہیں بڑھا سکتے, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول آپ اس کو بتلا دیجیے کہ وہ کون سے حقوق ہیں اللہ رب العالمین کے جو بندوں پر واجب ہوتے ہیں اور بندوں کے کون سے حقوق اللہ رب العالمین نے اپنے اوپر واجب کر لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا, کہ اللہ رب العالمین نے بندوں پر جو حقوق واجب کیے وہ یہ ہے کہ بندہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرے, اس کے عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے, اسی کے آگے رکوع سجدہ کرے, اسی کا اعتماد و توکل کرے, اسی کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھے, اس کے علاوہ کسی پر اعتماد و توکل نہ کرے, کسی کے آگے اپنے آپ کو نہ جھکائے. ساری کی ساری چیزوں میں اللہ رب العالمین کو یہ اپنا مولا حقیقی سمجھے. وحق العباد یا رب اللہ یعذب من لا یشرک بھی شیئا, اور اللہ رب العالمین پر بندوں کے جو حقوق یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ایسے بندے کو عذاب کو مبتلا نہیں کرے گا جو اللہ رب العالمین کے عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہو. اللہ رب العالمین کی ربوبیت میں, اس کی الوہیت میں, اس کے اسماء و صفات میں, اس کے افعال میں کسی کو شریک اگر انسان نہیں ٹھہراتا ہے تو اللہ رب العالمین نے اپنے اوپر یہ واجب کر دیا ہے کہ وہ اپنے اس بندے کو عذاب کو مبتلا نہیں کرے گا. واجب جب اللہ رب العالمین کہتے ہیں یا فلا ابشر الناس, اے اللہ کے رسول کے اتنی بڑی خوشخبری میں لوگوں کو نام سنا دوں. اللہ کے رسول نے کہا کہ لا تبشروہم فیتقنوا, تم ان کو خوشخبری مت دو ورنہ وہ لوگ اسی پر اعتماد کر کے اپنے عملی زندگی کو تباہ و برباد کر دیں گے, سستی کرنے لگیں گے, یہ خوشخبری ان کو نہ سناؤ. لیکن وہ آج لکھتے کہ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے اپنے موت کے وقت اطمان علم کے خدشے سے اس روایات کو دوستوں تک منتقل کر دیا. یہ صحابہ کرام تھے اور یہ ان کی کیفیات تھی اللہ رب العالمین پر اعتماد و توکل کی. اللہ رب العالمین ہم کو صحیح انداز سے اپنے اوپر توکل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم کو کتاب و سنت پر عمل پیرا ہو کر کے
اپنے تذکیر تک اسلام پر دیے جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان